السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. میرے بھائی اور دوستو، اپنے ارادے اور مرضی سے نہ کوئی پیدا ہوتا ہے، نہ اپنی چاہت سے کوئی مرتا ہے. اللہ وحدہ لا شریک ہے جس کے فیصلے چلتے ہیں، جس کے ارادے پورے ہوتے ہیں. یفعل اللہ ما یشاء، اللہ جو چاہے کرے. یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء، جسے چاہے معاف کر دے، جسے چاہے پکڑ لے. تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، جس کو چاہے بادشاہ بنا دے، جس سے چاہے واپس لے لے. وتعز من تشاء وتذل من تشاء، جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلیل کر دے. یبسط الرزق لمن یشاء، جس کا چاہے کھول دے رزق. ویقدر، جس کا چاہے بند کر دے. یختص برحمته من یشاء، جس کو چاہے اپنی رحمت کے ساتھ خاص کر دے. ویعید نصره من یشاء، اور جس کی چاہے وہ مدد کرے. یہ قرآن کی جو آیات ہیں، یہ ہمارا ایک ذہن بناتی ہیں کہ یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے، یہاں سب کچھ اللہ کے ارادے سے ہوتا ہے. اس کے مقابلے میں باہر بازار، دفتر اور دنیا کا ماحول ہمارا یہ ذہن بناتا ہے کہ پیسے سے سب کچھ ہوتا ہے اور حکومت کی طاقت سے سب کچھ ہوتا ہے. جب یہ ذہن بنتا ہے کہ اللہ سے سب کچھ ہوتا ہے، اللہ ہی سب کچھ کرنے والا ہے. میں نے آپ کو آیات پڑھ کے سنائی ہیں، ساری قرآن سے سنائی ہیں. قرآن سچا ہے، ہم جھوٹے ہیں. تو قرآن اللہ کا ہمیں یہ کہتا ہے کہ تمہارے اللہ کے ارادے کے بغیر پتا نہیں گر سکتا. ما تسقط من ورقۃ الا یعلمھا، اس کے علم کے ساتھ پتا گرتا ہے، یعنی اس کی اجازت کے ساتھ، اس کے علم کے ساتھ پتا گرتا ہے. ہوا کی بلندیوں میں پرندوں کا اڑنا، چل اور گھونسلے بنانا اور فضا میں کھڑے ہو جانا، یہ ہم روز دیکھتے ہیں اس کو، ہزاروں لاکھوں پرندوں کو. تو اس کے بارے میں ہمارا اللہ کہتا ہے کہ ما یمسکہن الا الرحمن انہ بکل شیء بصیر، انہیں اللہ نے ہوا میں روکا ہوا ہے، یہ اپنی طاقت سے نہیں روک سکتے فضا میں، ہوا میں. ھذا عذب فرات سائغ شرابہ، یہ پانی میٹھا ہے تو اس کی طاقت سے نہیں، اللہ کا اوپر سے اس پر فیصلہ ہوا، میٹھا ہو جا، وہ میٹھا بن گیا. ھذا ملح اجاج، یہ کڑوا ہے، بے ذائقہ ہے، تو اپنی طاقت سے کڑوا نہیں ہے، اس کو اللہ کا امر ہوا، وہ کڑوا ہو گیا. پھر بینہما برزخ، وجعل بین البحرین حاجزا، اور بینہما برزخ لا یبغیان. پھر اللہ تعالی دریاؤں کو بھی، سمندروں کو بھی، اور زمین کے اندر بھی اس طرح پانیوں کو چلاتا ہے کہ کڑوا میٹھے میں نہیں جاتا، میٹھا کڑوے میں نہیں جاتا. بینہما برزخ، اس کے بیچ میں ایک پردہ ہے. وہ پردہ کوئی سیمنٹ نہیں، وہ پردہ کوئی پولیتھین پلاسٹک نہیں، وہ اللہ کا امر ہے. تو قرآن یہ ذہن دیتا ہے کہ زمین سے لے کر آسمان تک جو کچھ تمہیں نظر آتا ہے، اس کے پیچھے بنانے والا بھی خالق المالک ہے. والارض فرشناها فنعم الماهدون، یہ گٹ والے کا فرش تیرے اللہ نے بنایا ہے، کوئی ہے ایسا فرش بنا کے دکھا دے. آسمان اتنا بلند ہے اور اس کو اللہ تعالیٰ نے اتنا وسیع کیا ہے، یہ اپنی طاقت سے اوپر نہیں ہوا. والسماء رفعها، اسے اللہ نے اونچا کیا. والسماء بنینها، اسے اللہ نے بنایا. بأیدٍ، اپنے ہاتھوں سے. وإنا لموسعون، اور اللہ تعالیٰ کہتا میں اس کو، میں نے اس کو پھیلا دیا کہ تم ساری طاقت کٹھی کرو. آسمان کہیں سے شروع ہوتا ہے،
کہیں ختم ہوتا ہے، لیکن تمہاری طاقت نہیں ہے کہ تم دیکھ سکو یہ کہاں سے شروع ہوتا ہے کہاں سے ختم ہوتا ہے۔ تو یہ قرآن کی آیات ہمیں ایک ذہن دیتی ہیں کہ اس سارے جہان میں اللہ کی بادشاہی ہے، اللہ کا سکہ چلتا ہے، اللہ کی چاہت سے فیصلے ہوتے ہیں۔ یہ رات اپنے آپ نہیں آ گئی، بلکہ اس کو یغشی اللیل النہار، اللہ تعالیٰ کا میں لے کے آیا ہوں۔ وجعلنا اللیل لباسا، رات کو میں نے لباس کی طرح تمہارے اوپر پھیلا دیا۔ اور پھر وجعلنا نومکم سباتا، تم اپنی طاقت سے نہیں سوتے ہو، اللہ نیند کو لاتا ہے جو تمہیں سب چیزوں سے کاٹ کے آرام سے سلا دیتی ہے۔ اور جعلنا النہار معاشا، اگر اللہ سورج کو روکے تو ہم لا سکتے ہیں، ہم میں طاقت ہے کہ سورج کو کھینچ کے لائیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا میں سورج کو مشرق سے لاتا ہوں، فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ، وہ اللہ ہی ہے جو سورج کو مشرق سے لاتا ہے اور پھر مغرب میں جا کر اس کو غروب فرما دیتا ہے۔ یہ سب قرآن کی آیات میرا آپ کا ایک ذہن بنا رہی ہیں کہ اس کائنات کی ہر چیز پر اللہ کی حکومت ہے۔ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَمَا تَحْتَ الثَّرَى، سارے جہان پر اس کی حکومت ہے۔ اچھا، جس کی اتنی بڑی حکومت ہو اس کو کیا پتا چلے گا فیصل آباد میں کیا ہو رہا ہے، گٹ والے میں کیا ہو رہا ہے، پانیوں میں کیا ہو رہا ہے، ہواؤں میں کیا ہو رہا ہے، سمندر میں کیا ہو رہا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ اس کو دور کرتا ہے، اس ہمارے دھوکے کو دور کرتا ہے۔ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، تیرا اللہ ماضی حال مستقبل سب پر نظر رکھے ہوئے۔ پھر لا یعزب عنہ من مثقال ذرہ، ایک ذرے کے برابر کوئی چیز تیرے اللہ کی نظر سے ادھر ادھر نہیں ہوتی ہے۔ پھر جب وہ ایک وقت میں ساری کائنات کو دیکھتا ہے تو چلو میں تو ادھر دیکھ رہا ہوں تو اب ادھر نظر نہیں آ رہا، اب میں ادھر دیکھ رہا ہوں تو ادھر والے نظر نہیں آ رہے، تو میرا اللہ تعالیٰ یوں کہتا ہے لا یخفا علیہ من شیء فی لا یخفا علی اللہ من شیء فی الارض ولا فی السماء، اوپر دیکھے تو نیچے بھی دیکھتا ہے، نیچے دیکھے تو اوپر بھی دیکھتا ہے، وہ بائیں دائیں دیکھے تو بائیں بھی دیکھتا ہے، وہ مشرق میں دیکھے تو مغرب بھی دیکھتا ہے، شمال کو دیکھے تو جنوب کو بھی دیکھتا ہے، وہ پانیوں میں دیکھے تو ہواؤں میں بھی دیکھتا ہے، وہ صحراؤں میں دیکھے تو جنگلوں میں بھی دیکھتا ہے، چونٹی کو بھی دیکھتا ہے، ہاتھی کو بھی دیکھتا ہے۔ یرا دبیب النملۃ السودا علی الصخرۃ الصماء فی اللیلۃ الظلماء، یہ ایک جملہ اللہ کی قدرت کو بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا ہے، اب یہ رات کا اندھیرا ہے نا، چاروں طرف دیکھیں، اندھیرے میں تو انسان کو بڑی سے بڑی شے نظر نہیں آتی، تو اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا ہے کہ کالی رات چھا جائے، کالی رات، اس کالی رات میں ایک کالا پہاڑ ہو، کالا پہاڑ، اس پر ایک کالا پتھر ہو، اس پر ایک کالی چیونٹی جا رہی ہو، تو وہ جو چیونٹی کالی رات میں کالے پہاڑ پر کالے پتھر پہ جا رہی ہے، کتنے اندھیرے اکٹھے ہو گئے، اور وجود کتنا ہے، چیونٹی، اور اللہ کہاں ہے، عرشوں پر۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں یہ کہہ رہا ہے کہ وہ چیونٹی کی بات میں نہیں کرتا ہوں، چیونٹی جا رہی ہے، اس کے حقیر ٹانگیں ہیں، ان ٹانگوں کے نشان پڑ رہے ہیں، نشان اس پتھر کے اوپر نشان پڑ رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا ہے کہ میں عرش پر ہو کر اس کالی چیونٹی کے کالے پتھر، کالے پہاڑ، کالی رات میں جو اس کی ٹانگوں سے نشان پڑ رہے ہیں میں وہ بھی دیکھ رہا ہوں۔ تو جو رات کو چوری کرنے جا رہا اس کو نہیں دیکھ رہا، جو رات کو زنا کرنے جا رہا اس کو نہیں دیکھ رہا، جو رات کو شراب پی رہا ہے اس کو وہ نہیں دیکھ رہا، جو قتل کر رہا ہے وہ اس کو نہیں دیکھ رہا، جو رشوت لے رہا ہے، جو جھوٹ بول رہا ہے، جو ماں باپ کو ذلیل کر رہا ہے، تنگ کر رہا ہے، وہ اس کو نہیں دیکھ رہا۔ لا یخفا علی اللہ من شیء فی الارض ولا فی السماء، کوئی شے تیرے رب سے پوشیدہ نہیں۔ وہ اللہ جس میں نے ابھی شروع میں آپ سے کہا تھا نا کہ نہ ہم خود زندگی کو شروع کرتے ہیں نہ ختم کرتے ہیں، وہ طاقتور اللہ جس کی یہ صفت ہے، وہ کہتا ہے بناؤ، اس کو بنا دو، بن گیا، پھر وجود میں آ گیا، پھر ایک وقت آتا ہے اللہ کہتا مار دو، وہ مر جاتا ہے، چلتا چلتا مر جاتا ہے،
چارپائی پہ لیٹا مر جاتا ہے، ہسپتال میں مر جاتا ہے، گاڑی کے نیچے پانی میں ڈوب کر آگ میں جل کے، یہ سارے بہانے ہیں، موت اوپر سے آتی ہے، موت دینے والا اللہ تعالی ہے، یہ زندگی اور موت کا سلسلہ اللہ نے چلایا ہے، خلق الموت والحیات، یہ کیوں چلایا ہے، مجھے کیوں پیدا کیا، آپ کو فیصل آباد میں پیدا کیا، اور گٹ والے میں پیدا کیا، یہ لاہور میں، یہ کراچی میں، یہ سندھ میں، یہ پشاور میں، یہ ملتان میں، یہ امریکہ میں، کس لیے ہے، لیبلوکم ایوکم احسن عملا، وہ تمہارا امتحان لینا چاہتا ہے کہ تم اللہ کو راضی کرتے ہو یا اپنے من کو راضی کرتے ہو، اور وہ امتحان لینے میں اتنا نرم ہے اور اتنا مہربان ہے کہ اس نے ساری زندگی گناہوں میں گزار دی، ساری زندگی، ماں کی ایک دو تین نافرمانیاں کرو کہیں گے ساڑھے گھروں نکل جا، آپ اخباروں میں پڑھو روز لکھا ہوتا ہے آک نامہ، آک نام، میں نے اپنے بیٹے کو جائیداد سے آک کر دیا ہے، ساری زندگی نافرمانی میں گزار دی، آخری لمحے خیال آیا توبہ کروں تو کہتا یا اللہ میری توبہ، تو اللہ تعالیٰ فرماتا جاؤ میں نے سارے معاف کر دیے، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، تو پرچے میں غلطی ہو جائے تو نمبر کٹ جائے گا، نہیں مل سکتا، اور اللہ کہتا ہے ساری زندگی پرچہ غلط دیتا غلط دیتا غلط دیتا، ساریاں غلطیاں کر دیں، کبھی کسی وقت کسی پتہ نہیں کس کا آخر کون سا دن ہے، کہ جب جس دن تجھے خیال آئے گا نا یا اللہ میں پرچے غلط کر بیٹھوں، مجھے معافی دے دے، میں نے سچ بولنا تھا میری ساری کاپی میں جھوٹ لکھا ہوا ہے، میں نے صحیح تولنا تھا میری ساری کاپی میں غلط تولا ہوا ہے، میں نے ماں باپ کی خدمت کرنی تھی میری ساری زندگی میں ماں باپ کو تنگ کرنا لکھا ہوا ہے، میں نے تیرے سجدوں میں یا اللہ اپنے سر کو جھکانا تھا، میں نے زندگی بھر ایک سجدہ نہیں کیا، یہ سارے غلطیاں غلطیاں غلطیاں، جب میرا پرچہ استاد دیکھتا ہے کاٹا کاٹا، پھر نمبر کاٹ کہتا ہے فیل پاس، اور میرا اللہ کیا کرتا ہے، ساری غلطیاں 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 غلطیاں، 20 سال میں خیال آیا، 30 میں، 40 میں، 50 میں، 1000 سال میں جا کے خیال آیا کہ یا اللہ معافی دے دے، غلطی ہو گئی معافی دے دے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے چلو بھائی سب معاف کر دو، سارے معاف کر دو، اور اس سے اگلی عجیب بات سنا رہا ہوں، اچھا بھائی سارے معاف کر دو ہو گئے، اچھا جتنی غلطیاں کی تھیں سب کو ٹھیک کر کے وہاں نیکیاں لکھ دو، الا من تاب و آمن و عمل عملا صالحا، ساری زندگی گناہی گناہوں میں گزاری اور کہا یا اللہ معاف کر دے معاف کر دے، پھر اللہ نے دیکھا اس نے سچی توبہ کی، پھر اللہ نے دیکھا یہ پکا ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ساری زندگی جتنے گناہ کیے تھے وہ معاف کرو وہ ختم کر دو، فَأُولَئِكَ يُبَدَّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، اور جتنے گناہ کیے تھے ان کی جگہ نیکیاں لکھ دو، کیوں بھائی ایسا بھی کوئی پرچہ لینے والا دیکھا، ایسا مہربان بھی کوئی دیکھا ہے، اور پھر ساتھ ہمیں تسلی دے رہا ہو یا عبادی، او میرے بندو، اس لفظ میں اتنا پیار ہے، اس کی مثال دیتا ہوں، جیسے ماں کہتی او میرا لال، کبھی سنا نا ماں کہتی میرا چاند، اس میں کتنی محبت ہوتی ہے، تو یہ لفظ کا لفظ تو آپ سنتے ہو، اس لفظ میں ماں کی محبت ہوتی ہے، وہ محبت ایک جذبہ ہوتا ہے، اس جذبے کا کوئی ترجمہ نہیں ہو سکتا، کیا ہو سکتا ہے، جذبے کا کوئی ترجمہ نہیں ہوتا ہے، ہاں کان سنتے ہیں نا تو دل محسوس کرتا ہے کہ ماں کی محبت بھری ہوئی ہے ان جملوں میں، میرا لال میرا چاند، اللہ کہتا ہے یا عبادی، اوہو یا عبادی، جیسے مٹھاس نا باہر باہر نکل رہی ہو، جیسے وہ رس گلے کی مٹھاس باہر، گلاب جامن کی مٹھاس باہر ٹپکتی ہے نا، اور وہ ایک مکران کی ایک کھجور ہے جس کا رس باہر نکلتا ہے باہر نکلتا ہے، تو یا عبادی میں اللہ کی محبت کا رس باہر ٹپکتا ہوا نظر آ رہا ہے، یا عبادی، اچھا صرف اگر یہاں کھڑے ہو جاؤ یا عبادی، اے میرے بندو، تو اتنے لفظ کے کو پڑھنے کے بعد یوں خیال آتا ہے کہ آگے آگے اللہ کہہ رہا ہوگا اے میرے نیک بندو، اے میرے نمازی بندو،
میرے روزے دار فرما بردار بندو, یہ آگے ہوگا. لیکن جب آگے ہاتھ ہٹا کے دیکھا تو آگے اللہ کہہ رہا ہے الذین اسرفوا علی انفسہم, یہ نہیں کہا اے میرے متقی بندو, اے میرے عالم بندو, اے میرے روزے دار تہجد گزار بندو. یا عبادی, یہ ایک ماں کی محبت بھری پکار ہے, یا عبادی میرا لال میرا جگر. اور آگے کن کو اللہ اس محبت سے پکار رہا ہے, الذین اسرفوا علی انفسہم, اے میرے وہ بندو جنہوں نے زندگی میں بھول کر بھی کوئی ایک نیکی بھی نہیں کی, ایک نیکی. علی انفسہم, علی کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے زندگی میں نیکی نام کا ایک عمل نہیں کیا ہوا. اللہ ان سے کہہ رہا ہے یا عباد تم مجھے بڑے پیارے لگتے ہو. کس بات پر؟ کہ میں تمہارا رب جو ہوں, تم توبہ کر لو تمہاری میری دوستی پکی ہو جائے گی. اس لیے اللہ نے کہا لا تقنطوا من رحمت اللہ, تمہیں کہیں یہ نہ خیال آ جائے اتنی نافرمانی کی اب میری توبہ کہاں ہوگی, اتنے گناہ کیے اب میری توبہ کہاں ہوگی. یہ بھی شیطان کا چکر ہے, وہ کہے گا اب توبہ کا کیا فائدہ ہے. تو لا تقنطوا من رحمت اللہ, میری رحمت سے نہ امید نہ ہونا, تم توبہ کرنا. ان اللہ, پہلے ان پھر اللہ, پھر یغفر الذنوب, ذنوب پر الف لام, پھر اس کے بعد جميعا, اللہ بے شک تمہارے سارے گناہ معاف کرے گا. کیوں؟ انه هو الغفور الرحیم. اتنی تسلی اللہ دے رہا ہے کہ وہ غفور ہے, رحیم ہے, مہربان ہے. تم اللہ سے دوستی لگاؤ توبہ سے, اسی وقت یبن آدم تو والینی اوالیک, تو نے ساری دنیا میں دوستی لگا کے دیکھا تمہیں کوئی وفا نہ ملی, اب مجھ سے دوستی لگا میں تمہیں وفا کر کے دکھاؤں گا. تو صافینی و اسافیک, تو نے لوگوں سے معاملہ کیا ہر ایک نے تمہیں دھوکہ دیا, اب تو مجھ سے معاملہ کر کے دیکھ میں دیکھ کیسے تیرے ساتھ کھرا کھرا معاملہ کرتا ہوں. کیونکہ اذکرک وتنسانی, تو دوستوں کو یاد رکھے تو تجھے دوست یاد رکھتے ہیں, تو دوستوں کو بھول جائے تو تجھے یار بھلا دیتے ہیں, اور میں تیرا وہ دوست ہوں کہ تو مجھے بھول بھی جائے تو میں تمہیں یاد رکھتا ہوں. سبحان اللہ, ان ذکرتنی ذکرتک, تو مجھے یاد رکھے میں تمہیں یاد رکھتا ہوں. وان نسیتنی ذکرتک, تو مجھے بھول جائے میں پھر بھی تجھے یاد رکھتا ہوں. اور تیرے گناہوں کو دیکھ کر زمین آسمان چاند تارے غضبناک ہوتے ہیں اور مجھ سے اجازت مانگتے ہیں, یا اللہ اجازت ہو تو ہم ان کو ہلاک کر دیں. اور میں ان کو جواب میں کہتا ہوں ٹھہرو ٹھہرو, مجھے اس کی توبہ کا انتظار کرنے دو, میں اس کی توبہ کے لیے دروازہ کھول کے بیٹھا ہوں, جس دن توبہ کرے گا میرا یار بن جائے گا. تو اللہ تعالی سے دوستی لگانے میں دیر نہیں لگتی. موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں قحط آ گیا, بارش نہیں ہو رہی تھی, تو وہ آئے موسیٰ علیہ السلام کے پاس کہ جناب بارش نہیں ہو رہی, دعا کریں. موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو لے کر نکلے دعا کے لیے, تو بارش کی دعا کی نفل پڑے تو دھوپ اور تیز ہو گئی. تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی یا اللہ ہم نے بارش کی دعا کی, آپ نے دھوپ اور تیز کر دی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تیرے مجمع میں ایک آدمی کھڑا ہوا ہے جو پچھلے 40 سال سے میرا نافرمان ہے, ایک کام اس نے میرے خوش کرنے کا نہیں کیا, اسے کہو وہ نکل جائے پھر بارش کروں گا. جب تک وہ کھڑا ہے اس کی نحوست اتنی زیادہ ہے کہ تیری دعا بھی اوپر نہیں جا رہی, کلیم اللہ کی دعا رک گئی, وہ کتنا گناہگار ہوگا. تو موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا بھائی جو ایسا ایسا آدمی ہے وہ نکل جائے, ساری دنیا برباد ہو گئی اس کی وجہ سے. تو اس نے کھڑے کھڑے ادھر دیکھا آنکھوں سے, پھر ایسے دیکھا,
شاید کوئی اور نکل رہا ہو. جب کوئی نہیں نکلا تو دل میں کہنے لگا لو خرجت ففضحت نفسی, اب اگر میں باہر نکلتا ہوں تو ساری قوم مجھے دیکھے گی, میں ذلیل ہو جاؤں گا. اور لو مکثت, اور اگر میں کھڑا ہوتا ہوں تو بارش نہیں ہوتی, میں کیا کروں؟ تب اس کو خیال آیا عزت بچاؤں اور توبہ کروں. اب آپ میری بات پہ غور فرمائیں, یہ اب وہ توبہ جو کرنے لگا ہے نا, یہ توبہ نمبر دو قسم کی توبہ ہے, یہ وہ نمبر ایک توبہ نہیں. نمبر ایک توبہ ہوتی اللہ کی محبت میں کرنا, یہ توبہ کا اس کو خیال آیا کہ اب اگر میں توبہ نہیں کرتا تو میری عزت جاتی ہے. اپنے آپ کو بےزتی سے بچانے کے لیے ان کا میں توبہ کروں. اور پیچھے وہ کہہ بھی یہ رہا ہے باہر نکلوں گا تو ذلیل ہو جاؤں گا, تو اب وہ اللہ سے جو کہنے لگا, یا اللہ عصیتو کا 40 سنۃً فامہلتنی جیتو کا تائباً فاقبلنی, میرے مولا میں 40 سال تیری نافرمانی کرتا رہا تو مجھے چھپاتا رہا, آج بھی مجھے چھپا لے, میری توبہ, آج کے بعد کچھ نہیں ہوگا. ہائے ہائے, وہ ایسا کریم رب ہے کہ نمبر دو توبہ پہ بھی اس نے کیا کر کے دکھا دیا ہے. اگر تمہیں کوئی آدمی آ جائے کہ جناب میں نے معافی دے دیو ہیں, اور آپ کو پتا ہو کہ یہ اوپر اوپر سے ہے, اس کے اندر میں وہ بات نہیں ہے, کوئی مفاد اس کو ہے جس کی وجہ سے معافی مانگنے آیا, تو آپ پہلے سے زیادہ ناراض ہو جائیں گے, چل چل اے منافقت میرے نال نہیں چلنی. صحیح بات ہے کہ نہیں؟ آئیے, تو نمبر دو قسم کا اس کی, یا اللہ میری عزت رکھ لے, یا اللہ میری عزت رکھ لے. ایک دم ہوا بدلی اور بادل اٹھے اور بارش شروع ہو گئی. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ ایک آدمی مجمع سے نہیں نکلا, بارش کیسے ہو گئی؟ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, جس کی وجہ سے روکی ہوئی تھی اسی کے طفیل ہو گئی. تمہیں اتنی جلدی کوئی دوستی لگاتا ہے؟ اتنی جلدی کوئی یاری لگاتا ہے؟ اور ماں کو 2-3 دفعہ ذرا بے عزت کر دو تو وہ سال پورا تم سے بات نہ کرے, تو 40 سال اور یوں. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ اس کی وجہ سے کیسے ہو گئی؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس نے توبہ کر لی, ہم نے صلح کر لی, تاب الیہ فتبت علیہ. تو موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کون ہے کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور جب میرا نافرمان تھا میں اس کو چھپاتا رہا, اب کیسے بتا دوں جب ہماری یاری ہو چکی ہے؟ وہ ساتھ یہ کہا تمہیں تو کہتا ہوں چغلی نہ کھاؤ, میں اپنے بندے کی خود چغلی کھاؤں. تو میرے بھائیو, اس کریم اللہ سے ہمارا واسطہ ہے, اس مہربان اللہ سے ہمارا واسطہ ہے. اور دیکھو جانور کی بھی صفت ہے, اس پر احسان کرو تو سر جھکاتا ہے. تو میں اور آپ آدم کی اولاد ہیں, انسان کی اولاد ہیں, اللہ کے احسانات کے آگے سر اٹھانا یہ تو جانور کی بھی صفت نہیں. میں آپ یہ کیسے اللہ کے بندے ہیں کہ اذان ہو اور 95% لوگ دکانوں پہ بیٹھے رہیں, اللہ تعالیٰ بلا رہا ہو اور 90% نوجوان اپنے کھیل کود میں ہوں اور نماز کی طرف قدم نہ اٹھیں. مغرب کے وقت گراؤنڈ بھرے ہوتے ہیں, بچے کھیل رہے ہوتے ہیں, نوجوان کھیل رہے ہوتے ہیں, وہ ایکسرسائز کر رہا ہوتا ہے, ادھر اللہ کہتا ہے حی علی الصلاۃ, میں وہی رب ہوں جس نے تمہیں یہ جوانی دی ہے, آ جانا مسجد میں نماز پڑھنے. میں تو فارغ نہیں, گیم کر رہا ہوں. اتنا تو کتا بھی نہیں کرتا, گھر کے کتے کو بلاؤ روٹی چھوڑ کے آ جائے گا, پانی چھوڑ کے آ جائے گا, پانی پی رہا ہو اسے بلاؤ پانی چھوڑ کے آ جائے گا, روٹی کھا رہا ہو اسے بلاؤ وہ روٹی چھوڑ کے آ جائے گا, کبھی نہیں کہے گا روٹی تو کھا لینے دو, فوراً آپ کے پاؤں میں آ کر بیٹھ جائے گا. تو میرے بھائیو, ایسے شہنشاہ اعظم اللہ سے جو میرے گناہوں کو بھی چھپائے اور میری نظر غلط دیکھے پھر بھی میری آنکھوں کا نور باقی رکھے, میری زبان سے گالیاں نکلیں غیبت نکلے پھر بھی میرے بولنے کی طاقت بحال رکھے, میرے کان سارا دن جھوٹ سنیں موسیقی سنیں حرام سنیں پھر بھی وہ میرے سننے کی طاقت کو بحال رکھے, میرا ہاتھ غلط بھی تولے ظلم بھی کرے پھر بھی میرے ہاتھ کی طاقت کو بحال رکھے, میرا پاؤں چلے نافرمانی کی طرف رقص گاہوں کی طرف
پھر بھی میرے پاؤں کی طاقت کو بحال رکھے، اور میں ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھا دوں لوگوں پر، پھر بھی مجھے مہلت دیتا چلا جائے، رات کو عشاء بھی نہ پڑھوں، صبح فجر بھی نہ پڑھوں، پھر مجھے نیند عطا فرما دے، میں زکات بھی نہ دوں، پھر بھی مجھے رزق دیتا چلا جائے۔ تو میرے بھائیو، ایسا کریم اللہ، ایسا مہربان اللہ، اس لیے وہ ہم سے گلہ کرتا ہے۔ وما قدر اللہ حق قدرہ، میرے بندو، میری تو تم نے قدر ہی نہ کی، میری تو تم نے قدر ہی نہ کی۔ تو بھائیو، یہ لا الہ الا اللہ کا مطالبہ ہے کہ بس اللہ کے بند کے زندگی گزارو، اللہ کو مطلوب بنا کے زندگی گزارو، اللہ کی غلامی میں زندگی گزارو، اپنی چاہتیں چھوڑ کر یا اللہ تو کیا چاہتا ہے، اپنی مرضی چھوڑ کر یا اللہ تو کیا چاہتا ہے، اپنی خواہشات کو چھوڑ کر یا اللہ تو کیا چاہتا ہے۔ آج یہاں یہ کر دو، پھر وہ یہاں کیا کرے گا؟ فَلَنُحْيَيَنَّهُمْ حَيَاةً طَيِّبًا، یہاں وہ وعدہ کرتا ہے کہ تمہیں سب سے پیاری زندگی عطا کروں گا، حَيَاةً طَيِّبًا، اور وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور موت کے بعد تمہاری محنت کا اعلیٰ ترین صلہ دوں گا۔ یہاں گھر بناؤ تو چھوڑ کے مرنا پڑتا ہے، یہاں سواریاں علی شان خریدو تو اوروں کے حوالے کر کے پھر وہ آخری سواری ہے ٹوٹی چار پائی، اسی پہ چڑھ کے زیر زمین اترنا پڑتا ہے، سنگ مرمر کے فرش بناؤ، کیم خواب کی چادریں بچھاؤ اور علی شان مسہریاں بچھاؤ اور اوپر برقی قمقمیں لگاؤ اور عالی شان قسم کے بستر بچھاؤ، لیکن ایک دن اسی بستر سے لوگ اٹھاتے ہیں اور ایک لٹھے کے کپڑے میں چھپا کر جا کر زیر زمین پیشکش اسلامک وائس سٹوڈیو فیصل آباد، فون نمبر 04 1 800 3 8 3، کوئی باپ تھا، کوئی ماں تھی جو ہمارے لیے رویا بھی کرتے تھے، تڑپا بھی کرتے تھے۔ یہ میرے بھائیو، دنیا کی ساری محنت کا انجام یہ ہے کہ یہاں آدمی کھو دیتا ہے، جو بناتا ہے وہ اس کے ہاتھوں سے نکل جاتا ہے، جس کو جمع کرتا ہے وہ اوروں کے لیے چھوڑ کے چلا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، مجھ سے دوستی لگا، دنیا کو گزرگاہ بنا، تجھے گھر دوں گا، تجھے پہلے زندگی دوں گا۔ کون سی زندگی؟ اِنَّ لَكُمْ مَن تَشِبُّ فَلَا تَحْرَمُوا أَبَدًا، جاؤ، تمہارا رب اعلان کر رہا ہے، جوان رہو، بڑھاپا کبھی نہ دیکھو گے۔ ان لکم ان تحیو فلا تموتو ابدا، زندہ رہو، موت نہ دیکھو گے۔ ان لکم ان تنعمو فلا تبعسو ابدا، ہمیشہ ملک مال اور نعمتوں میں رہو، کبھی بھوک فقر فاقہ نہ دیکھو گے۔ ان لکم ان تصحو فلا تسقمو ابدا، ہمیشہ صحت مند رہو، کبھی بیماری نہ دیکھو گے۔ جنت کے دروازے پر اللہ تعالیٰ ایک چشمے سے پانی پلائے گا تو پیٹ کا پاخانہ ختم، سینے کا کھوٹ ختم، دوسرے سے وضو کروائے گا تو چہرے پر بڑھاپے کے آثار ختم، ہمیشہ کی جوانی، داڑھی غائب ہو جائے گی، آدم علیہ السلام کا قد ملے گا 130 فٹ کی لمبائی، یوسف علیہ السلام کا حسن ملے گا، داؤد علیہ السلام کی زبان ملے گی، اور ایوب علیہ السلام کا دل ملے گا، عیسیٰ علیہ السلام کی عمر ملے گی، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ملیں گے، چہرے سے بال، جسم سے بال غائب ہو جائیں گے، صرف سر کے بال، بھووں کے بال، پلکوں کے بال، بھیگی مونچھیں، باقی سارا جسم شفاف چاندی شیشے کی طرح چمکتا ہوا ہوگا، اور چہرے سے داڑھی غائب ہو جائے گی، اور آنکھوں میں سرما اپنے آپ فٹ ہو جائے گا، لگ جائے گا، اور سر کے بال نیم گھنگریالے ہو کر گردن تک آ جائیں گے، اور چہرہ چودھویں رات کے چاند کی طرح چمکتا ہوا ہو جائے گا، ان کے چہروں کے نور کے آگے سورج کا نور بھی نظر نہیں آئے گا، اور اللہ تبارک و تعالی ان کو مکمل اکمل اعلی خوبصورت پیشاب سے پاک، پخانے سے پاک، بڑھاپے سے پاک، موت سے پاک، غموں سے پاک، تھکن سے پاک، زوف سے پاک، دکھ درد سے پاک وجود دے کر، زندگی دے کر، پھر کہے گا چلو یہ میری جنت ہے، چلو۔
تو جنت پر آئیں گے تو دروازہ بند ہوگا تو سارے کہیں گے اندر کیسے جائیں، فیتا کون کاٹے؟ تو سارے آئیں گے آدم علیہ السلام کے پاس، جناب ہمیں اندر لے چلو. وہ کہیں گے میں نہیں لے جا سکتا، میں نے تو تمہیں نکالا تھا، میں اندر کہاں سے لے جاؤں؟ تم کسی نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ. وہ کہیں گے ابراہیم علیہ السلام کے پاس جاؤ. وہ کہیں گے ادھر جاؤ، اسحاق یعقوب یوسف علیہ السلام کے پاس جاؤ. وہ کہیں گے موسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ. وہ کہیں گے یونس علیہ السلام کے پاس جاؤ. ایسے نام بتا رہا ہوں، کوئی ترتیب ایسی نہیں ہے. ہر نبی دوسرے کے پاس بھیجے گا، ہر نبی دوسرے کے پاس بھیجے گا. سب سے آخر میں آئیں گے عیسیٰ علیہ السلام کے پاس. وہ کہیں گے میں تمہیں اندر نہیں لے جا سکتا، تمہیں اندر لے جانے والے کا پتہ بتا سکتا ہوں. کہ چلو پتہ بتائیں. کہ جاؤ آخری نبی حبیب اللہ کے پاس جاؤ، محمد الرسول اللہ کے پاس جاؤ صلی اللہ علیہ وسلم. ان کے بغیر آج کوئی جنت میں تمہیں نہیں لے جا سکتا. تو سارے مسلمان، چاہے اس امت کے چاہے پہلی امتوں کے، ہمارے نبی کے پاس آ کر عرض کریں گے یا رسول اللہ اندر لے چلیں. تو آپ کہیں گے میں ہی لے چلوں گا. آپ سجدے میں سر رکھیں گے، پھر آپ کو اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا میرے محبوب سر اٹھا، مانگ ملے گا، شفاعت کر قبول ہوگی. کہیں گے یا اللہ دروازہ کھول، تیرے بندے اندر جانا چاہتے ہیں. اللہ کہے گا تو افتتاح کر. افتتاح نہیں کرتے، فیتا کاٹتے ہیں، دیکھا نا کبھی فیتا کاٹ رہے تھے. تو اللہ کہے گا چل تو افتتاح کر. تو آپ سجدے سے سر اٹھائیں گے تو جنت سے ایک سواری اڑتی ہوئی آئے گی، آپ کے سامنے لینڈ کرے گی، آپ اس پر بیٹھیں گے، اس کی رسی ایسے زمین پر ایسے گرے گی. اس رسی کو پکڑنے والا ڈرائیور ہوگا، نبی کا ڈرائیور. تو لہذا ہر نظر اٹھے گی کہ یہ رسی کون پکڑے، کس کے ہاتھ میں آئے. تو اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا بلال حبشی کو آگے لاؤ اور یہ رسی اس کو پکڑائی جائے. تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی سواری کی رسی پکڑیں گے اور آپ نے کہا وہ میرے ساتھ ساتھ جائے گا. پھر آپ دروازے پر دستک دیں گے تو اندر سے پوچھے گا فرشتہ کون ہے؟ تو آپ کہیں گے محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. وہ کہیں گے یا رسول اللہ آپ کا تو انتظار ہو رہا تھا، آپ کے اللہ نے کہا تھا جب تک میرا حبیب نہ آئے دروازہ نہیں کھولنا، اور تو نے خود اٹھ کے کھولنا ہے. یا رسول اللہ میں کبھی کسی کے لیے نہیں اٹھا، آپ کے لیے اٹھ رہا ہوں. جنت کا فرشتہ رضوان وہ دروازہ کھولے گا تو آپ نے کہا میں اندر داخل ہوں گا، میرے ساتھ میری امت کے غریب لوگ پہلے ہوں گے، مالدار لوگ پیچھے ہوں گے. آگے جب اندر داخل ہوں گے تو آگے فرشتے بھی کھڑے ہوں گے، سواریاں بھی کھڑے ہوں گے. فرشتے کہیں گے سلام علیکم، پہلی خوشخبری سلام علیکم، آپ کو ہم سلام بھی پیش کرتے ہیں اور آپ سلامتی میں بھی آ گئے. پھر کہیں گے طیبتم، مبارک ہو، آپ پاک ہو گئے. پاک ہو گئے پیشاب سے، پخانے سے، تھکن سے، بیماری سے، دکھ سے، دردوں سے، نجات، پاک ہو گئے. فدخلوہا، تیسری خوشخبری اب آپ اندر آئیے. چوتھی خوشخبری خالدین، آپ نے ہمیشہ رہنا ہے، یہاں سے نکلنا نہیں. تو یہ آگے بڑھیں گے تو ہر آدمی اپنی سواری کی طرف ایسے جائے گا جیسے آپ یہاں سے اٹھ کر اپنے موٹر سائیکل، سائیکل اور گاڑی کی طرف جاؤ گے. ممکن ہے اندھیرے میں آپ کو ڈھونڈنا پڑے میرا سائیکل کتھے، لیکن وہاں ہر آدمی ایسے سیدھا تیر کی طرح اپنی سواری کے پاس جائے گا. آگے اس کے خدام ہوں گے، وہ ان کو لے کر ہوا میں اڑیں گے اور ہر آدمی اپنے اپنے ٹھکانے کی طرف چلنا شروع ہوگا. جو جنت الفردوس کے لوگ ہیں ان کو ایک جگہ پہلے اتارا جائے گا، وہاں سفید موتی کا محل ہوگا اور اس پر سرخ یاقوت کے برج ہوں گے. وہاں اس کی سواری اترے گی تو اس میں سے جنت کی لڑکیاں نکلیں گی، ان کے حسن و جمال کو دیکھ کر وہ بالکل حیران پریشان ہو جائے گا. وہ گھوڑے سے اس سواری سے اترنا چاہے گا تو اس کے خدام کہیں گے آپ کہاں جا رہے ہیں؟ وہ کہے گا یہاں نہ اتروں. وہ کہیں گے یہ بھی آپ ہی کا ہے لیکن آپ کا مقام اس سے بھی اوپر ہے. پھر اس کو لے کر وہ اڑیں گے تو آگے ایک سرخ یاقوت کا محل آئے گا اور اس کے موتیوں کے کنگرے ہوں گے، پھر اس کو وہاں اتاریں گے. وہاں پہلے محل سے زیادہ حسین لڑکیاں اس کا استقبال کریں گی. تو وہ پھر اترنا چاہے گا تو اس کو اس کے خدام کہیں گے آپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ کہے گا میں یہاں اترنا جاؤں، یہی نہیں ٹھکانا. وہ کہیں گے یہ بھی آپ ہی کا ہے لیکن آپ کا مقام اس سے بھی آگے ہے، اس سے بھی بلند ہے. پھر اس کو لے کر وہ جا کر جنت الفردوس پر اتاریں گے، جہاں اللہ تعالیٰ نے جو محل بنائے ہیں وہ اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں. باقی ساری جنت کو کہا بن جا، وہ بن گئی. جنت الفردوس کی ایک ایک اینٹ اللہ نے خود لگائی ہے، ایک اینٹ موتی کی، ایک یاقوت کی، ایک زمرد کی، مشک کا گارا ہے اور زعفران کی گھاس ہے، اور اللہ کا عرش اس کا لنٹر اور اس کی چھت ہے.
جو اللہ کی مخلوق میں اللہ کا عرش سب سے خوبصورت مخلوق ہے، ویسے چھت بن کے اللہ نے بنایا ہے، وہاں جا کر اس کی سواری اترے گی تو جنت کے اس عالی شان محل کے دروازے پر اس کی دنیا کی بیوی اس کے استقبال کے لیے کھڑی ہوئی ہوگی۔ ہاں، اللہ کے نبی نے فرمایا جنت کی حور سورج کو اتنی انگلی دکھا دے، یہ اتنی یعنی ایک پورا سورج کو ایسے دکھائے تو سورج اس لڑکی کے اتنے حصے کے نور کے سامنے نظر نہیں آئے گا، چھپ جائے گا، تو اس کا چہرہ کیسا ہوگا، اس کا باقی بدن کیسا ہوگا؟ تو حدیث میں آتا ہے کہ ایمان والی عورت جنت کی اس حور سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوگی، وہ دروازے پر اس کا استقبال کرے گی اور اس کو چار خوشخبریاں سنائے گی، انت حبی و انا حبک، تو میرا محبوب میں تیری محبوبہ، انا الخالد فلا اموت، اب مجھے موت نہیں آئے گی، وہ دنیا میں آئی تھی، انا الراضیہ فلا اسخط، اب تیری میری لڑائی کبھی نہیں ہوگی، وہ تھوڑا بہت دنیا میں ہوتا تھا، انا المقیمہ فلا ارحل، میں ہمیشہ تیرے ساتھ رہوں گی، تجھے چھوڑ کے کبھی نہیں جاؤں گی، کبھی نہیں جاؤں گی، کبھی نہیں جاؤں گی، اور انا النعمت فلا ابأس، اب میں ہمیشہ جوان رہوں گی، اب میرے اوپر کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ وہ اس کو لے کر اندر محل میں داخل ہوگی تو اس کے نیچے دیکھیں گے تو تجری من تحتہم الانہار، دودھ کی ابلتی ہوئی اچھلتی ہوئی نہریں، پانی کی نہریں، شہد کی نہریں، شراب کی نہریں، اور سونے چاندی کے فرش پر چلتے ہوئے وہ دونوں آ کر تخت پر بیٹھیں گے، وہ ادھر دیکھے گا تو اس کی جنت کی حوریں، وہ ادھر دیکھے گا تو اس کی جنت کی حوریں، وہ اوپر دیکھے گا تو اللہ کا چمکتا ہوا عرش، اور سامنے دیکھے گا تو پھلوں کے جھکے ہوئے خوشے اور گوشے اور درختوں کے لمبے لمبے سائے، اور وہ سامنے دیکھے گا تو اڑتے ہوئے پرندے، اور وہ دائیں بائیں دیکھے گا تو خدام کی قطاریں اور بچھے ہوئے قالین اور بھرے ہوئے جام اور لبالب بھری ہوئی سرائیاں اور سجی ہوئی تشتریاں اور اس میں کھانے اور پھل اور فروٹ، اور اس کے خدام موتیوں کی طرح اس کے چاروں طرف طواف کرتے ہوئے، فَإِذَا اسْتَقَرَّ بِهِمُ الْقَرَارُ، یہاں ان جب بیٹھیں گے اور ان کو قرار آئے گا اور ان کے خدام ان کو سلام پیش کریں گے تو ایک نشے میں ڈوبیں گے کہ اچانک جنت کے دروازے کھلیں گے اور چاروں طرف سے فرشتے داخل ہوں گے، وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ بِمَا صَبَرْتُمْ فَنِعْمَ عُقْبَى الدَّارِ، فرشتے آ کر ان کو سلام پیش کریں گے، کہیں گے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں سلام کرنے کے لیے، جو آپ دنیا میں صبر سے فیصل آباد میں صبر کی زندگی گزار کر آئے، آج اس کا صلہ ہے کہ ہم آپ کو سلام پیش کر رہے ہیں۔ فرشت نوکروں کا سلام، فرشتوں کا سلام، اس کا ایک نشہ ہوگا اور وہ نشہ ابھی باقی ہوگا کہ ایک دم اللہ پاک کا عرش کھلے گا اور اللہ خود سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب الرحیم، میرے بندو تمہارا رب بھی تمہیں سلام پیش کرتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ وہ آخری ٹھکانہ ہے جہاں انسان پہنچنے والا ہے اللہ اس کے رسول کی غلامی کا حق ادا کرنے کے بعد۔ پھر اللہ تعالیٰ جب سلام پیش کرے گا پھر پوچھے گا کیوں بھائی، ہن خوش ہو، راضی ہو، ہل رضی، تم خوش ہو گئے ہو؟ کہیں گے یا اللہ، وما لنا لا نرضى وقد اعطيتنا ما لم تعط احدا من خلقك، یا اللہ تو نے وہ کچھ دے دیا جو کسی کو نہیں دیا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا افلا اعطيكم بافضل من ذلكم، اب میں تمہیں اس سے بھی اعلیٰ درجے کی چیز عطا کروں؟ تو کہیں گے یا اللہ وہ اس سے اعلیٰ چیز کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم ابدا، جاؤ اب میں راضی ہوں، اب کبھی ناراض نہ ہوں گا۔ جب اللہ کا دیدار ہوگا نا تو وہ کہیں گے یا اللہ ہمیں تو پتہ بھی نہیں تھا تو اتنا خوبصورت، اتنے جمال والا ہے، یا اللہ ہم دنیا میں تجھے بغیر دیکھے سجدے کرتے رہے ہیں، تو آج تو ہمیں اجازت دے جیسے ہم دنیا میں تجھے دیکھے بغیر سجدے کرتے رہے، آج ہم تجھے دیکھ کر تجھے سجدہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے سجدے ختم، معاف، فیصل آباد میں تھے، یہاں نہیں، یہاں تم مہمان ہو اور میں میزبان ہوں، اور مہمان کو تکلیف دینا یہ میزبان کی شان کے خلاف ہے۔ وہ فیصل آباد کی نمازیں مجھے قبول ہیں،
وہ تہجد، وہ راتوں کا رونا، طالما ابتم اتعبتم للابدان وانصبتم اعنيتم للوجوه وانصبتم للابدان، میں دیکھتا تھا فیصل آباد میں تم جب گڑ کے کھڑے ہوتے تھے اور تمہاری پیشانی زمین میں خاک آلود ہوتی تھی اور تم تڑپ تڑپ کے مجھے پکارتے تھے اور آنسو تمہارے گرم گرم زمین پر گرتے تھے، بس مجھے وہی پسند ہے، اب تمہیں کوئی کسی قسم کا حکم نہ دیا جائے گا۔ کلو وشربو ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، جاؤ موج کرو، مزے کرو، کھاؤ پیو، رب بلدتن طیبتن وربن غفور، جاؤ جنت پاک شہر ہے اور رب تمہارا مہربان ہے اور موت مر گئی ہے اور غم چھٹ گئے ہیں، اب تم ہو اور تمہارا رب ہے، سلونی اعتکم، جو مانگو گے تمہارا رب تمہیں پیش کرے گا۔ یہ زندگی شروع ہوگی اور پھر آگے چلے جاؤ جیسے رب کی ذات کی کوئی انتہا نہیں، اس زندگی کی کوئی انتہا نہیں۔ میرے بھائیو، بڑے گھاٹے میں چلا گیا وہ نوجوان جو جوانی کے نشے میں جنت کو بیچ گیا، اور بڑے گھاٹے میں چلا گیا وہ انسان جو دنیا کی چند روزہ زندگی اور چند روزہ مال و متاع کے پیچھے اس جنت کی ہمیشہ کی نعمتوں کو بھول گیا، جو یہاں کی شراب کے پیچھے جنت کی شراب بھول گیا، یہاں زنا کے پیچھے پڑ کے وہ جنت کی پاک بیویوں کو بھول گیا، اور وہاں کے سونے چاندی کے محلات کو بھلا کر یہاں کے سونے چاندی کے کھوٹے سکوں پر وہ بک گیا، فروخت ہو گیا۔ وہ زندگی زندگی نہیں جو نفس و شیطان کی غلامی میں گزر جائے۔ بھائیو، اپنے اللہ کو اپنا مطلوب بنا کے چلنا سیکھنا ہے، یہ تبلیغ کی محنت ہے۔ جنت میں جانے کی چابی ہے میرے نبی کے پاس، میں نے ابھی آپ کو بتایا کوئی جا نہیں سکتا، آپ نے کہا جنت کی چابی بھی میرے ہاتھ میں ہوگی، جب تک میں نہیں کھولوں گا کوئی اس میں جا نہیں سکتا ہے۔ تو اب اللہ سے جڑنا ہو اور جنت میں جانا ہو تو یہاں رہ کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی کو اپنانا پڑے گا، وہ ہمارے رہبر، ہمارے ہادی، ہمارے رسول، ہمارے قائد، ہمارے شفیع، ہمارے پتہ نہیں کتنے الفاظ، ساری دنیا کے الفاظ اکٹھے کروں تو بھی وہ آپ کی شان کا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ آپ ہمارے اور بندوں کے درمیان واسطہ ہیں، جیسے اللہ آسمانوں پر مہربان بھی ہے، رؤوف الرحیم بھی ہے، ایسی اللہ نے ہمیں ایسا نبی عطا فرمایا جس کو اللہ تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا، بالمؤمنین رؤوف الرحیم، یہ ایمان والوں کے لیے رؤوف الرحیم ہے۔ ہمارا کام بڑا آسان ہے، اوپر اللہ رؤوف الرحیم ہے، نیچے اللہ کا رسول وہ رؤوف الرحیم ہے، اگر اس سے تھوڑی سی اس کی غلامی میں آ گئے تو کام ہمارا بن جائے گا، مسئلہ حل ہو جائے گا۔ سارے نبیوں کی محبت کٹھی کرو امت کی، تو ہمارے نبی کی محبت اپنی امت کے ساتھ زیادہ ہے۔ سارے نبیوں کے آنسو کٹھے کرو اپنی امت کے لیے، تو ہمارے نبی کے آنسو اپنی امت کے لیے زیادہ ہے۔ ساری امت نبیوں کی دعا کٹھی کرو اپنی امتوں کے لیے، تو ہمارے نبی کی دعا اپنی امت کے لیے زیادہ ہے۔ تو بھائیو، حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم وہ واحد ہستی ہیں جن کے پیچھے چل کر ہمیں اللہ مل سکتا ہے، باقی اور نہ کوئی راستہ ہے، نہ کوئی اور طریقہ ہے، نہ کوئی اور سیرت ہے، بس ایک ہی سیرت ہے، ایک ہی صورت ہے، ایک ہی صراط مستقیم ہے، اور وہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم کا ہے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ فلا وربک لا یؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم اور قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يا ايها النبي انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اور تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا اور نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمه ربك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ياسين والقران الحكيم
انك لمن المرسلين على صراط مستقيم والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللاخره خير لك من الاولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. یہ اللہ اپنے حبیب کی تعریف کر رہا ہے, سارا قرآن بتایا. میں یہ شاعر بیچارے کیا نعت خوانی کریں گے, بھائی شاعروں کے پاس تو اپنا علم ہے نا, تو ان کو اپنی سطح کے برابر اللہ اجر دے گا, لیکن یہ اللہ اپنی سطح پر اپنے نبی کی تعریف کر رہا ہے. سبحان, صرف دو تین آیات کا ترجمہ کرتا ہوں. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. کچھ دن ایسے گزرے کہ اللہ نے وہی بند کر دی اپنی حکمت. وہی بند ہوئی تو قریش تانے دینے لگے, اس کا رب اسے چھوڑ گیا, اس کا رب اس پہ ناراض ہو گیا, تو آپ کو بڑا صدمہ ہونے لگا. وہی بند ہو گئی, کافر تانے دے رہے ہیں, میں کیا کروں؟ ایک دن حضرت خدیجہ نے بھی کہہ دیا کہ یا رسول اللہ, اللہ ناراض تو نہیں ہو گئے؟ تو اپنوں کی بات بہت زیادہ چبھتی ہے, ٹھیک ہے نا بھائی, اپنوں کی بات بہت چبھتی ہے. تو حضرت خدیجہ کی بات ہمارے نبی کو لگ گئی, یہ تو خدیجہ بھی کہہ رہی ہے کہ اللہ ناراض ہو گیا. وہ جو اندر میں ایک ہوک اٹھی نا, اسی پر جبریل آیا پسینہ پسینہ ہاں پتا کہاں پتا بھاگتا اور یہ آیات لے کر آیا. والضحى, دیکھو جب کہیں شک شبہ پڑ جائے نا تو اس کو دور کرنے کے لیے قسم اٹھائی جاتی, صفائی دے بھائی تم سانو تیرو تے شک کے صفائی دے, یعنی قسم دے. جب وہ قسم دیتا ہے تب کہتے چلو ٹھیک ہے بھائی, اس نے قسم دے دی, اب یہ جانے اللہ جانے, اب یہ جھوٹا بھی ہے تو ہم کہیں گے سچا ہے. جہاں شک ہوتا ہے وہاں قسم آتی. تو اللہ کے نبی ہیں, اللہ کے نبی کی طبیعت میں ذرا آ گئی بات کہ رب پتہ نہیں وہی نہیں بھیج رہا, کوئی کام ہیٹ ہوتے تو نہیں ہو گیا. تو اللہ نے اس کیفیت کو دور کرنے کے لیے اللہ نے قسمیں اٹھائیں. والضحى, مجھے روشن دن کی قسم. واللیل اذا سجا, مجھے سیاہ رات کی قسم. ما ودعك ربك وما قلا, نہ میں نے تمہیں چھوڑا نہ میں تم پہ ناراض ہوں. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى, یہ دنیا گزرگاہ ہے, اصل شہنشاہی بادشاہی تیری آخرت کی ہے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, یہ آیت جو میں نے ابھی پڑھی ہے پورے قرآن میں ہمارے نبی کی شان میں سب سے بلند آیت. اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ ساری دنیا سے کہتا ہے مجھے راضی کر دو, میں کیوں بیان کر رہا ہوں, اللہ راضی ہو جائے. آپ کیوں سن رہے ہو؟ اللہ راضی ہو جائے. موسیٰ علیہ السلام طور پہ دوڑے ہوئے آئے, اللہ نے پوچھا بھاگ کے کیوں آئے ہو؟ کہا یا اللہ تو راضی ہو جائے. اجل تو الیک رب لترضا, ساری دنیا سے کہتا مجھے راضی کرو. وہ اللہ, وہ شہنشاہ, وہ مالک الملک جو ساری دنیا کو کہتا ہے مجھے راضی کرو, وہ اللہ کہہ رہا ہے اے میرے محبوب میں نے تمہیں راضی کرنا ہے. یہ ہے میں نے تمہیں راضی کرنا ہے, میں تمہیں اتنا دوں گا کہ تو راضی ہو جائے گا. اب اس کا ایک اور ترجمہ سنو جو امام رازی نے کیا ہے. والضحى, اے میرے نبی مجھے تیرے روشن علم کی قسم. واللیل اذا سجا, مجھے تیری ستاری کی چادر کی قسم جس میں تو اپنی امت کو چھپا لیتا ہے. میں نے تمہیں کوئی نہیں چھوڑا, میں تم پہ ناراض کوئی نہیں. اس کا ایک تیسرا ترجمہ سنو, وہ بھی امام رازی نے کیا ہے. والضحى, اے میرے نبی مجھے تیرے روشن چہرے کی قسم. یہ سب سے پیارا ترجمہ ہے. واللیل اذا سجا, مجھے تیری سیاہ زلفوں کی قسم. ما ودعك ربك وما قلا, بھلا میں تم پہ ناراض ہو سکتا ہوں؟ میں تمہیں چھوڑ, میں نے تمہیں اپنا حبیب بنایا, بھلا میں تم پہ ناراض ہو سکتا ہوں؟ حبیب اللہ, ایک ہوتا ہے خلیل, ایک ہوتا ہے کلیم, ایک ہوتا ہے حبیب. خلیل اللہ کہہ رہا ہے وجعلنی من ورثة جنة النعیم, یا اللہ مجھے جنت تو عطا فرما ہے. اور حبیب اللہ کو اللہ کہہ رہا ہے انا اعطیناک الکوثر, میں نے جنت کی چابی تجھے دے دی ہے. خلیل اللہ کہہ رہا ہے لا تخزنی یوم یبعثون, یا اللہ مجھے قیامت کے دن ذلیل نہ کرنا.
اور حبیب اللہ کو اللہ کہہ رہا ہے یوم لا یخزی اللہ النبی، جس دن اللہ کبھی اپنے نبی کو رسوا نہ کرے گا. خلیل اللہ یہ کہہ رہا ہے وجعل لی لسان صدق فی الاخرین، یا اللہ میرا لوگوں میں نام زندہ رکھنا بعد میں آنے والوں میں. مانگا اللہ نے دے دیا. درود ابراہیمی ہم التحیات میں پڑھتے ہیں، تو اللہ نے اپنے حبیب کو مانگنے سے پہلے فرمایا ورفعنا لک ذکرک، میں نے تیرے نام کو اونچا کر دیا. خلیل اللہ کہہ رہے ہیں وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، یا اللہ مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچا لینا. اور اللہ حبیب اللہ کو کہہ رہا ہے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اے اہل بیت محمد ہم نے آپ کو پاک کر دیا. کیا آپ نے کہا؟ اللہ نے کیا کہا؟ یا نساء النبی لستنک احد من النساء، اے میرے نبی کی بیویو تمہارے جیسی عورت دنیا میں ہے ہی کوئی نہیں. بیگمات کو ایسے اونچا کر دیا. آگے کیا کیا؟ آپ نے فرمایا فاطمہ، فاطمہ میری بیٹی جنت کی عورتوں کی سردار ہے. آگے کیا کر دیا؟ حسن اور حسین میرے بیٹے جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. اور کیا کر دیا؟ علی کا ہاتھ پکڑ کے ایسے اپنی طرف کھینچ کر کہا علی تو راضی ہے؟ جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا، سودا منظور ہے؟ تو حضرت علی رونے لگے کہ یا رسول اللہ میرا گھر پورا ہو گیا ہے. اما ترضا ان یکون منزلک مقابل منزلی فی الجنہ، اے علی راضی ہو جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا؟ کہا جی بس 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 میں راضی ہوں، مجھے سب کچھ مل گیا، مجھے سب کچھ مل گیا. یہ قرآن میں فرق ہے حبیب اللہ خلیل اللہ، کلیم اللہ حبیب اللہ. کلیم اللہ اللہ سے کہہ رہے ہیں رب اشرح لی صدری، یا اللہ میرا سینہ تو کھول. اور اللہ حبیب اللہ کو کہہ رہا ہے الم نشرح لک صدرک، میرے محبوب میں نے تیرا سینہ کھول دیا. کلیم اللہ کہہ رہے ہیں ویسر لی امری، اللہ میرا کام تو سوکھا کر. اور اللہ حبیب اللہ کو کہہ رہا ہے وسنیسرک للیسرا، میں تیرے سارے کام آسان کر دوں گا. اور کلیم اللہ کہہ رہا ہے، کلیم اللہ کہہ رہے ہیں یا اللہ یا اللہ وحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی، یا اللہ تو میرا سینہ کھول. اللہ نے کہا الم نشرح لک صدرک، میں نے تیرا سینہ کھول دیا. ان کا ویسر لی امری، یا اللہ میرا کام آسان کر. ایک دوسری آیت ووضعنا عنک وزرک، اے میرے حبیب میں نے تیرے کام کو سوکھا کر کے تیرے بوجھ ہٹا دیے. موسیٰ علیہ السلام بولے اجلت الیک رب لترضا، یا اللہ میں دوڑ کے آیا ہوں تیری طرف تاکہ تو راضی ہو جائے. اور اللہ حبیب اللہ سے کہہ رہا ہے ولسوف یعطیک ربک فترضا، اے میرے محبوب میں نے تمہیں راضی کرنا ہے. آدم علیہ السلام کو اللہ کہہ رہے ہیں وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمُ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَا، میں نے آدم علیہ السلام سے وعدہ لیا کہ تو نے یہ درخت نہیں کھانا، وہ بھول ہی گئے. فَنَسِيَا وہ بھول گئے، آدم علیہ السلام سے وعدہ لیا وہ بھول گئے. اور اللہ اپنے حبیب کو کہہ رہے ہیں سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنْسَا، اسے جو کچھ بتاؤں گا یہ کبھی نہیں بھولے گا، یہ نہیں بھولے گا. داؤد علیہ السلام کو اللہ حکم دے رہے ہیں لا تتبع الہوا، اے داؤد میں نے تمہیں حکومت دی ہے اپنی خواہش کے تابع ہو کے فیصلے نہ کرنا. اور اللہ اپنے نبی کی صفائی پیش کر کے فرما رہا ہے ما ينطق عن الہوا، یہ میرا نبی اپنے خواہش کا بول بھی نہیں بولتا، فیصلے تو بڑی دور کی بات ہے بول بھی نہیں بولتا ہے. اللہ نے ایسا رسول دیا ہے جو رؤوف ہے، جو رحیم ہے، جو محمد ہے، جو احمد ہے، جو ماحی ہے، جو حاشر ہے، جو عاقب ہے، جو فاتح پیشکش ہے، اسلامک وائز ہے، اسٹوڈیو فیصل آباد، فون نمبر طہ ہے، اور یاسین ہے، اور مزمل ہے، اور مدثر ہے، اور شاہد ہے، اور مبشر ہے، اور نذیر ہے، اور داعی اللہ ہے، اور سراج منیر ہے، اور رحمت للعالمین ہے. سے سارے قرآن سے حدیث سے نام ہیں جو میرا اللہ اپنے حبیب کو دیتا چلا جا رہا ہے، دیتا چلا جا رہا ہے.
بھائیو اللہ تک پہنچنے کے لیے سید قریشی ہونا ضروری نہیں ہے، اللہ تک پہنچنے کے لیے غلام رسول ہونا ضروری ہے۔ بلال کوئی قریشی ہے؟ بلال کوئی سید ہے؟ بلال تو حبشی ہے، غلام ہے۔ بتایا نہیں نبی کی سواری کی لگام پکڑ کے ساتھ جنت میں چلا گیا؟ تو بھائیو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی، اپنی زندگی بناؤ، اس کو سیکھو، اس کو سیکھنا تبلیغ کی محنت ہے۔ اور ہمارے نبی آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا مثلی ومثل الانبیاء من قبلی کمثل رجل بنا بیتن فاجملہ واحسن، میری اور مجھ سے پہلے نبیوں کی مثال ایسے ہے جیسے ایک آدمی نے بڑا عالی شان گھر تو بنا کے مکمل کر دیا، پر ایک پتھر نہیں لگایا، سارا گھر مکمل، ایک پتھر کوئی نہیں۔ فجعل الناس یطوفون به ویعجبون له ویقولون هل وضعت هذه، تو لوگ سارا گھر دیکھ رہے ہیں اور حیران ہو رہے ہیں، بڑا خوبصورت، بڑا خوبصورت۔ اور جب اس جگہ پر آتے ہیں کہ یہ پتھر کیوں نہیں لگایا، اجی یہ پتھر کیوں نہیں لگایا، اب یہ پتھر لگا کے گھر مکمل کرو۔ تو آپ نے کہا وہ محل نبوت کا محل ہے اور وہ آخری پتھر میری ہستی ہے۔ فَأَنَا النَّبِنَةُ الْأَخِيرَةُ وَأَنَا خَاتَمُ النَّبِيِّينَ، وہ آخری پتھر میں ہوں اور وہ آخری نبی میں ہوں، نبوت کا محل میرے اوپر مکمل ہو گیا۔ لا نبی بعدی ولا امت بعدکم، میرے بعد نبی کوئی نہیں، تمہارے بعد امت کوئی نہیں۔ منا کی وادی میں 125,000 مجمع سامنے تھا، آپ نے کہا فلیبلغ الشاہد الغائب، اب میرا پیغام آگے پہنچانا تمہارے ذمے ہے۔ پہلے نبی کے بعد نبی آتا تھا تو امت کے ذمے صرف بندگی کا کام تھا، نبی کے ذمے پہنچانا تھا، امت کے ذمے کرنا تھا۔ ہمارے نبی پر آ کر مہر لگ گئی، مہر خاتم۔ اب چھوٹے 4 سال کے تھے، 4 سال کے، تو حبشہ کے لوگ گزرے، جب آپ بکریاں چراتے تھے وادی حوازن میں بنو سعد میں، تو انہوں نے جب دیکھا نا تو ایک دم آپ کو پکڑ لیا اور آپ کا کرتا اٹھا کے بغیر کسی سے پوچھے کرتا اٹھایا اور آپ کے پیچھے دیکھنے لگے، تو وہ مہر نبوت کبوتر کے انڈے کی طرح ابری ہوئی جگہ تھی، اس پر بال تھے۔ تو حضرت حلیمہ سے کہنے لگے یہ بچہ کس کا ہے؟ ان کا میرا ہے۔ کہا یہ آنے والے وقت کا نبی ہے، تم ہمیں دے دو، ہم اس کو اپنے ملک لے جائیں گے، اس کی بڑی پرورش کریں گے۔ ان کا نہیں نہیں، میں اپنا جگر تمہیں کیسے دے دوں، تمہیں کیسے دے دوں۔ یہ تو حبشہ کے لوگوں کا رویہ۔ اسی وادی میں کچھ عرصہ بعد یہودی گزرے، یہ شروع سے ہی بدبخت ہیں، انہوں نے زندگی پر کوئی سیدھا کام نہیں کیا۔ مطلب ان کی عقل کا اندازہ لگاؤ کہ جب یہ ایمان والے تھے، مسلمان تھے، ہاں جی، فرعون پیچھے، آگے سمندر، سمندر نے ایک بڑی جھیل تھی، جھیل، سمندر نہیں ہے، جھیل تھی بہت بڑی، اس اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے راستہ کھول دیا، یہ پار نکل گئے۔ فرعون اندر آ کے غرق ہو گیا، فرعون نے کہا ہمیں یقین نہیں آ رہا، تو فرعون کی لاش کو پانی نے باہر پھینک دیا۔ یہ سب دیکھا انہوں نے، موسیٰ علیہ السلام کے معجزے دیکھے، لاٹھی، سانپ، سانپ، لاٹھی، جہاں ہاتھ ڈال کے نکالا سورج کی طرح روشن، اور سب سے بڑے دشمن کو آنکھوں سے غرق ہوتے دیکھا۔ جب پار نکلے نا، آگے چلے، تو آگے کچھ لوگ پتھر کی پوجا کر رہے تھے، پتھر کی، تو موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے اجعل لنا الہن کما لہم آلہا، اے خدا ہمیں بھی ایسا لے کے دے دو۔ یہ شروع سے ان کی عقل ہے، ماڑی عقل، فسادی۔ اوہو، اس امت کو اللہ نے چنا ہے، چنا۔ یہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی ہیں، ساتھی جو کہنے لگے ایو جا پتھر دا خدا سانو ہی لے دے، اور یہ امت چنی ہوئی ہے، چنی ہوئی۔ رنگیلے کا نام تو آپ سب جانتے ہو نا، اداکار مرحوم، بڑی غفلت کی زندگی گزاری، بڑی ضائع کر دیا اس نے اپنی ساری زندگی۔ تو 1996 میں ہماری جماعت فلمی اداکاروں میں کام کرتی رہی، اسٹیج اور فلم کی، تو ہم 2-3 دفعہ رنگیلے کو بھی لائے، مسجد میں لائے۔ رات کو 12-1 بجے کے قریب وہ فارغ ہوتا تھا، بےچارا نشے میں ڈولتا ہوتا تھا، تو اس کو لے کر آتے تھے، چائے پلا، بات کر،
بعض اوقات فجر کی اذان تک ساتھ بیٹھے بات ہوتی رہتی تھی. تو یہ ایک بالکل گیا گزرا مسلمان ہے. وہ صحابی ہیں موسیٰ علیہ السلام کے جو کہنے لگے ایک پتھر کا خدا لے دو. یہ مسلمان ہے جس نے شاید بھول کر کبھی کوئی سجدہ کیا ہو. تو جب وہ آیا نا ہمیں ملنے دو تین دفعہ, تو اس نے ایک دفعہ واقعہ سنایا کہ کہا میں نیپال گیا فلم کی شوٹنگ کرنے, تو وہاں ایک مندر ہے جہاں ہندو کے سوا کوئی نہیں جا سکتا, جیسے ہمارے بیت اللہ میں مسلمان کے سوا کوئی نہیں جا سکتا. تو کہنے لگے, وہ کہنے لگے میرا جی چاہا میں دیکھوں وہ کیا ہے. تو میں نے جو میک اپ کرنے والے ہوتے ہیں نا فلموں میں میک اپ کرنے والے, کہ میں نے اس سے کہا کہ میرا پنڈت کا نا وہ بناؤ, میک اپ بناؤ پنڈت کا. تو گنجا تو پہلی تھا, تو اس نے اس کے سر میں ایک چوٹی لگا دی پنڈتوں والی. پنڈت ایک چوٹی رکھتے تھے ایسے, چوٹی لگا دی, ادھر رنگ لگا دیے, وہ جو رنگ لگاتے ہیں عجیب قسم کیسے. اس نے ہاتھوں میں کڑے ڈال لیے اور دو نا پیلے سے رنگ کے اس نے چادریں, ایک چادر اوپر ایک باندھ لی, اور ہاتھوں میں کڑے اور پاؤں میں وہ لکڑی کا جوتا, اور ساتھ کہنے لگا میں نے پیسے تھیلی میں پیسے ڈال لی. تو جب میں اداکار تو تھا, اداکاری تو اس کا اپنا فن تھا, کہ جو ہی میں مین گیٹ میں داخل ہوا تو میں نے کہا ہرے رام. تو جو ہی میں نے ہرے رام کیا تو سارے مہاراج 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 شروع ہو گیا. کہا تو میں نے تھیلی سے پیسے نکال کے ادھر پھینکے ادھر پھینکے, وہ تو سجدوں میں گرنے لگے, مہادیو مہادیو. مہاراج سے اوپر ہوتا ہے مہادیو مہادیو مہاراج مہادیو. کہا میں بڑا چوڑا ہو کے چلتا رہا, آگے گیا تو پھنس گیا. آگے گائے کھڑی تھی سونے کی گائے, اس کو سارے سجدہ کر رہے تھے, میں کہوں مر گیا. ہن سجدہ کرا تھا ایمان جاوے, نہ کرا تھا جان جاوے, ہن کی کرا. تو کہنے لگا میں خیر سے چلتا گیا بڑے اعتماد کے ساتھ. جب میں قریب گیا نا تو میں کہ یا اللہ میں تجھے سجدہ کر رہا ہوں گائے کو نہیں, اللہ اکبر. سجدہ کیا تو میں اللہ نال گل کر لیا, میں گانوں نہیں کر رہا تینوں کر رہے ہیں, میں میری جان بچاؤں. اللہ اکبر. یہ ایک تھکا ہوا امتی ہے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا, وہ اتنا جانتا ہے کہ سجدہ صرف اللہ کو ہے, چاہے نماز نہیں پڑھتا تھا. اور وہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی ہو کر کہہ رہے ہیں یہ پتھر کا خدا ہمیں بھی لے کر دو. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا بھائی بڑے ہی بدبخت ہو تم, انکم قوم تجہلون. یہودیوں کا گزر ہوا تو انہوں نے جب دیکھا نا آپ کو تو کہنے لگے یہ کس کا بیٹا ہے؟ تو حضرت حلیمہ سعدیہ نے کہا میرا بیٹا ہے. کہ اس کا باپ کدھر ہے؟ کہ اس کا باپ وہ ہے وہ ہے, اپنے خاوند کی طرف اشارہ کیا ابو کفشہ کی طرف, وہ ہے. تو وہ کہنے لگے بدبخت اگر تم ہمیں کہتی نا اس کا باپ مرا ہوا ہے تو ہم اس کو یہیں قتل کر دیتے. ان کی کتابوں میں تھا نا کہ باپ مرا ہوا ہے. تو بھائیو حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم آخری نبی ہیں, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. تو آپ کے مبارک پیغام کو لے کر دنیا کے آخری کنارے تک جانا یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو ہم دو چیزوں کے مکلف ہیں, ایک اس اللہ سے دوستی لگائیں جس کی نعمتوں کے آگے ہم سر نہیں اٹھا سکتے, ایک اس کے رسول کی غلامی کے سامنے سر جھکائیں جس کے ایک آنسو کی قیمت نہیں دے سکتے. وہ تو منو من نے ٹنوں ٹن آنسو بہا گیا اس امت کے لیے. اور دوسری چیز ہے کہ ہمارے نبی آخری ہیں, آپ کے بعد کوئی نہیں ہے. تو آپ کا پیغام دنیا کے آخری انسان تک پہنچانا یہ ہماری ذمہ داری ہے. یہ ہے بھائیو تبلیغ کے کام کا خلاصہ. اس کے لیے وقت مانگتے ہیں آپ سارے بھائیوں کی خدمت میں. گزارش ہے, میں اپنے آپ کو بھی کہتا ہوں آپ سے بھی کہتا ہوں, آج تک جو اللہ کی نافرمانیاں کی ہیں اس پر توبہ کریں, اللہ سے معافی مانگیں, استغفار کریں. اور اللہ تعالیٰ ایسا کریم ہے, ادھر ہم کہتے ہیں یا اللہ میری توبہ, اور ادھر وہ ساری زندگی کے معاف کر کے یہ الٹے ہاتھ کی فائل ساری پھاڑ کے پھینک کر یہاں نئی فائل فٹ کر دیتا ہے. وہ ایسا کریم اللہ ہے, نہ تانا دیتا ہے نہ وعدہ لیتا ہے, کچی توبہ کے پکی توبہ نہ پوچھتا ہے دوبارہ تو نہیں کرو گے, صرف زبان سے کہہ دے یا اللہ میری توبہ. تو ایک تو میں سارے مجمع سے گزارش کروں گا بھائی کہ ہم آج یہاں سے توبہ کر کے اٹھیں, بغیر توبہ کے کوئی نہ اٹھے. توبہ کا کرتے ہو نا نیت کرتے ہو نا سارے بھائی, ایک دفعہ کہہ دو زبان سے یا اللہ میری توبہ, ایک دفعہ پھر کہہ دو یا اللہ میری توبہ, ایک دفعہ پھر کہہ دو یا اللہ میری توبہ.
اس رب کی عزت کی قسم جس کے قبضے میں ساری کائنات کی جان ہے، جس نوجوان نے، بوڑھے نے دل سے کہا ہے یا اللہ میری توبہ، وہ اس وقت ایسے بیٹھا ہے جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے نکل کے آیا ہو. سارے معاف. ہاں، معاف کرنے کی ایک وضاحت ہے، جو فرض نمازیں روزے چھوڑے ان کا گناہ معاف ہو گیا، پر قضا باقی ہے. قضا معاف نہیں، قضا لیکن گناہ معاف ہو گیا. جو لوگوں کا حق دبایا مارا اس کا گناہ معاف ہو گیا، اس کے حق کی ادائیگی باقی ہے. حق کو ادا کر دو، گناہ معاف ہو گیا. اس لیے میں کہہ رہا ہوں توبہ کرنے والا ایسے جیسے آج ماں کے پیٹ سے نکلا ہو. اور بھائیو، ساری دنیا سے توبہ کروانی، ساری دنیا کے پاس ہم ہی نے اٹھ کے جانا ہے. تو جو یہ محنت کرتا کرتا دنیا سے چلا گیا، وہ کل نبیوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا. اب بھائیو، پچھلی بار تو توبہ ہوگی نا، سارے دوستوں کی پکی ہوگی نا انشاءاللہ. اب بتاؤ بھائی، نقد کون اللہ کی راہ میں نکل کر اپنی توبہ کو بھی پکا کرے، اوروں کو بھی اس کا تیار کریں؟ بولو بھائی، لکھو بھائی نام. بولو جی. ہاں بھائی، پوری جماعت ہے یہاں سے؟ کہاں سے؟ ماشاءاللہ ٹیسٹ، پوری جماعت ہے جی. بولو بھائی. بولو بھائی، بیٹھا رہو، دعا تک بیٹھا رہو. اب میں مختصر بات کی بھائی، میں نے کوئی لمبا تو بیان بھی نہیں کیا. ماشاء اللہ جی. بولو بھائی، خود بھی توبہ کرنی ہے، اوروں سے بھی کروانی ہے. خود بھی حکموں پہ جمنا ہے، اوروں کی بھی منت کرنی ہے. پتہ نہیں کتنے لوگ ہیں جو منتظر ہیں. میں آپ کو کس سنوں، میں ایک میڈیکل کالج میں گشت کر رہا تھا تو ایک دروازے پہ دستک دی، ایک نوجوان باہر نکلا. میں نے کہا جی آپ سے بات کرنی. کہا جی کرو. میں نے کہا بیٹھ کے کرنی. تو سامنے کمرہ خالی تھا، ہم وہاں بیٹھ گئے. میں نے تھوڑی دیر بات کی تو وہ رونے لگا، مجھ سے کہنے لگا کیا مانگتے ہو؟ میں نے کہا 4 مہینے. کہا چلو میں آ رہا ہوں. حافظ آباد کا تھا، زمیندار گھرانے کا بچہ تھا. تو ہم رائیونڈ پہنچے، مجھے ساتھیوں نے کہا ساتھ لے جاؤ، ساتھ لے جاؤ. میں نے کہا یار یہ پکڑ دھکڑ والی تشکیل میرا مزاج نہیں ہے، جو آ گیا ٹھیک ہے، نہ آئے اللہ کی مرضی. میں نے کہا یار اس کے ایمان پہ چھوڑتے ہیں، آ گیا تو ٹھیک. 3 دن بعد وہ رائیونڈ پہنچ گیا لڑکا، اس نے 4 مہینے شروع کر دیے. 4 مہینے آخر میں وہ مجھے ملا تو اس کی بڑی خوبصورت داڑھی، اس کی پگڑی، لمبا کرتا. میں حیران پریشان اس کو دیکھ رہا. مجھ سے کہنے لگا مولوی صاحب آپ کو پتا ہے آپ نے مجھے کہاں سے نکالا تھا؟ میں نے کہا کمرے سے. کہا نہیں، دوزخ سے. دوزخ سے. میں نے کہا کیوں؟ کہا شرابی میں، زانی میں، جواری میں، ڈاکو میں. میرا پورا گینگ تھا، ہم ڈاکے ڈالتے، پڑھتا تھا میڈیکل کالج میں اور پورا ڈاکوؤں کا گروپ بنایا ہوا تھا. کہا ڈاکے ڈالتے تھے، گاڑیاں اٹھا لیں، سامان اٹھایا، بیچا، لاہور جا کے عیاشی بدماشی کر کے واپس. کسی کو پتا بھی نہیں تھا اور ہمارا پورا ایک گروہ تھا. جس وقت تم نے دروازے پر دستک دی ہے اس وقت میں اپنے لڑکوں کے ساتھ ایک گھر کو لوٹنے کا نقشہ بنا رہا تھا کہ اس گھر میں ڈاکہ کیسے ڈالنا ہے، کہ تم نے وہاں سے مجھے نکالا اور آج میں تیرے سامنے اس شکل میں ہوں. تم نے مجھے جہنم سے نکالا. اور اس سے اگلی مزے کی سنو، 6 مہینے کے بعد وہ بچہ فوت ہو گیا. اسے نہیں پتا تھا موت سر پہ آ چکی، مجھے بھی نہیں پتا تھا، 22 سال کا لڑکا. یہ گشت نہ ہوتا تو شرابی مرتا، زانی مرتا، جواری مرتا، ڈاکو مرتا، سیدھا جہنم میں جاتا. ایک گشت ہوا اور وہ ان سب چیزوں سے نکل کر سنت رسول چہرے پہ سجا کر، سر پہ پگڑی سجا کر، اللہ کی بارگاہ میں توبہ تائب ہو کر 6 ماہ بعد تو اس کی کہانی ختم ہو رہی تھی. کتنے نوجوانوں کو شیطان نے دھوکہ دیا ہے، حالی کڑی کوئی توبہ دی عمر پہ، یہ کر لواں گے، کر لواں گے. پتہ نہیں ٹک ہرس و حوث کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا، قضا کا اجل کا لوٹے ہے،
دن رات بجا کر نقارا، کیا بدھیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا۔ اٹھتے جنازے دیکھا کرو، بجتی شہنائیاں مت سنو، پرانی قبریں دیکھو، اونچی بلڈنگیں نہ دیکھو، قبرستان کے سناٹے میں جا کر بیٹھو، ہوش ٹھکانے آ جائیں گے۔ محفل موسیقی میں نہ بیٹھو، ایمان بھی جائے گا، اخلاق بھی جائیں گے۔ تو بھائیو، یہ تبلیغ کا کام اس وقت رحمت بن کے چھایا ہے۔ ایسے لاکھوں کروڑوں نوجوانوں کو اللہ نے توبہ کی توفیق بخشی، اور وہ ایسی ظلمتوں سے نکل کر خوبصورت راہوں پہ چلنے والے بن گئے۔ بولو جی، درود شریف پڑھو بھائی۔ اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصلی علی محمد کما انت اہلہ، وفل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا اللہ، ہمارے گناہ معاف فرما دے، جن گناہوں کی وجہ سے تو ناراض ہو گیا ہے، وہ ساری امت پر آفات کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، ہمارے وہ گناہ معاف فرما دے۔ اور میرے مولا، پوری امت میں آپس میں جوڑ پیدا فرما دے، محبت پیدا فرما دے، نفرت کی فضا ختم فرما، لوٹ مار کی فضا کو ختم فرما، قتل و غارت کو ختم فرما، یہ زنا کے شراب کے اڈوں کو ختم فرما، ان کے چلانے والوں کو ہدایت نصیب فرما، راستے کے لوٹنے والوں کو ہدایت نصیب فرما، ان کو اپنا خوف نصیب فرما، رحم دل حکمران نصیب فرما، عادل قاضی نصیب فرما، تاجروں میں سخاوت بھر دے، مالداروں کو سخی کر دے، غریبوں کو خوددار بنا دے، عورتوں کو حیا والا بنا دے، نوجوانوں کو غیرت والا بنا دے، معاشرے میں پاکیزگی کو وجود عطا فرما دے، دھوکے کو، فساد کو، ماں باپ کی نافرمانی کو، ایک دوسرے کو ذلیل کرنے کی فضا کو ختم فرما دے۔ یا اللہ، میرے مولا، میرے مولا، تیری راہوں میں جو لوگ دھکے کھا رہے ہیں، ان کے قدموں کے یا اللہ تھکن کے طفیل، اور ان کے آنسوؤں کے طفیل، میرے مولا، تو پوری امت کا نصیب بدل دے، اور اس ملک کا نصیب بدل دے۔ اور یا اللہ، جتنے ہم میں ایمان سے اٹھ گئے، ان کی قبریں ٹھنڈی کر دے، جو قبروں میں عذاب میں ہیں، ان کا عذاب اٹھا دے، جن کے لیے تو نے رحمت کا فیصلہ کیا، ان کے درجے بلند فرما دے، ہم میں جو بیمار ہیں، ان کو صحت عطا فرما، جو مقروض ہیں، ان کے قرض ادا کروا دے، جو ماں باپ کے نافرمان ہیں، انہیں ماں باپ کا فرما بردار بنا دے، جن کے بچے بچیاں جوان ہیں، ان کے نیک رشتے مقدر فرما دے، پیشکش آپس میں لڑے ہوئے ہیں، ان میں صلح کرا فیصل آباد، جو روٹھے ہوئے انہیں منا دے، جو بچھڑ گئے انہیں ملا دے، آپس کی نفرتیں ختم فرما دے۔ اس چھوٹے سے جوڑ کو بھی قبول فرما، جن بھائیوں نے ارادے کیے، استقامت عطا فرما، اور پاکستان میں جتنے اور اندرون بیرون ملک اجتماع ہو رہے ہیں، سب اجتماعات کو قبول فرما کر عمومی ہدایت کے فیصلے فرما، اور فیصل آباد کے آنے والے اجتماع کو بھی سہل آسان فرما۔ اور یا اللہ، پوری امت کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنا، اور اپنی راہ میں لوگوں کے نکل کر ہدایت پانے کا ذریعہ بنا، اس کے لیے جہد کوشش کرنے والوں کو جزائے خیر عطا فرما۔ یہ جتنے بھائی تیرے دربار میں جمع ہوئے اور ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، تو یا اللہ، ہم سب کے اندر کی کیفیات حاجات کو ہم سے زیادہ جانتا ہے۔ میرے آقا، ہم تو بہت سی کہہ پاتے ہیں، اور بے شمار وہ ہم کہہ بھی نہیں پاتے، اور کتنی ایسی ہیں جن کا ہمیں خیال بھی نہیں ہے۔ اور تیرا علم کامل، تیری رحمت کامل، تیری شفقت کامل، یا اللہ، دنیا کی ہر ہر بھلائی ہمارے مقدر فرما، اور ہر ہر شر سے حفاظت فرما، اور آخرت کی ہر ہر خیر مقدر فرما، اور ہر ہر شر سے حفاظت فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم، آمین برحمتک یا